साहिल अदीम, खलीलुर रहमान कमर, आयशा जान ज़ेब और उनके साथ एक खातून जो हैं वो मौजूद हैं। खातून जो है वो साहिल अदीम से मुतालबा करती नजर आती हैं कि जनाब आपने 95% लोग खवातीन को जाहिल कहा है, इस पर माफ़ी मांगे। उसी बीच में जो है वो खलीलुर रहमान साहब जो है वो तैश में आकर उस खातून को कहते हैं कि ये बात करने का तरीका है और जो उनका स्टाइल है उस तरह से वो भड़क उठते हैं। जब भी कोई बच्ची इल्म हासिल करने की कोशिश करती है और इल्म का हासिल करने का जो पहला करीना है वो ये है कि आप सवाल पूछना शुरू करते हैं। लेकिन हमारे इस मुआशरे में होता क्या है कि जब औरत कोई सवाल करती है, अपना वो हक मांगती है, तो उसको खलीलुर रहमान कमर जैसे मर्द फेस करने पड़ते हैं। मेंस डोमिनेशन हमारा मामला था ना, ये अब हाथ से निकलना शुरू हो गया है और ख़वातीन ने उसके लिए बड़ा अच्छा तरीका इस्तेमाल किया है। उन्होंने जो है वो डंडे सोटे उठा के, तलवारें उठा के नहीं भागी हमारे पीछे। उन्होंने हर चीज़ के अंदर जहाँ पर उनको मौका मिला उन्होंने झंडे गाड़ दिए। उनको पॉलिटिक्स के अंदर मौका मिला, वो पॉलिटिक्स के अंदर आई, ब्यूरोक्रेसी के अंदर आ रही हैं। तो ये अगले 10-12 साल के अंदर भाई मुझे नज़र आ रहा है कि ये जो मामला है ये बदलने जा रहा है, ये तब्दील होने जा रहा है। ये जो डोमिनेशन है मर्दों की, ये ख़त्म होने जा रही है। हेलो एंड वेलकम व्यूअर्स, दिस इज सुल्तान फयाज एंड यू वाचिंग सुल्तान फयाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल से आप सोशल मीडिया के ऊपर एक खबर गर्दिश करती देख रहे होंगे, खबर नहीं वीडियो। इस वीडियो के अंदर जो है वो साहिल अदीम, खलीलुर रहमान कमर, आयशा जान ज़ेब और उनके साथ एक खातून जो हैं वो मौजूद हैं। खातून जो है वो साहिल अदीम से मुतालबा करती नज़र आती हैं कि जनाब आपने 95% लोग ख़वातीन को जाहिल कहा है, इस पर माफ़ी मांगे कि 95% ख़वातीन को आपने किस तरह से जाहिल कह दिया है। ठीक है जी, जिसके बदले में जवाब आना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या कि साहिल अदीम ने तो थोड़ी सी बात की, वो आर्गूमेंट करने की कोशिश कर रहा था, बट बीच के अंदर जो है उसी बीच में जो है वो खलीलुर रहमान साहब जो है वो तैश में आकर गुस्से के साथ उस खातून को कहते हैं कि ये बात करने का तरीका है और जो उनका स्टाइल है उस तरह से वो भड़क उठते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ इसी वीडियो के अंदर, अब आपके जो सवाल है साहिल अदीम का, उसी का जवाब मौजूद है कि जिस मुआशरे के अंदर जो औरतें हैं, जाहिल लफ्ज़ तो मेरे ख्याल में इस्तेमाल करना जो है वो सही नहीं है इस बात के लिए। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि हमारी बहुत सारी ख़वातीन जो हैं वो इलिटरेट हैं और इसी इलिटरेट होने की वजह से जो है, इलिटरेट आप कहेंगे जी कि आप इसका उर्दू में क्या तर्जुमा होगा, तो लाइल्म। बहुत सारी हमारी जो ख़वातीन हैं वो लाइल्म है, लेकिन उसमें कसूर किसका है? क्या हमारी ख़वातीन का कसूर है? क्या हमारी बच्चियों का कसूर है? नहीं। असल में होता क्या है, जब भी खातून, जब भी कोई बच्ची इल्म हासिल करने की कोशिश करती है और इल्म का हासिल करने का जो पहला करीना है वो ये है कि आप सवाल पूछना शुरू करते हैं। जब आप सवाल पूछना शुरू करते हैं तो इसका मतलब है कि आप में तजस्सुस है, आपके अंदर इल्म हासिल करने की भूख है। लेकिन हमारे इस मुआशरे में होता क्या है कि जब औरत कोई सवाल करती है, अपना वो हक मांगती है या किसी भी किस्म का वो सवाल करती है, तो उसको खलीलुर रहमान कमर जैसे मर्द फेस करने पड़ते हैं। साहिल साहब, खलीलुर रहमान कमर जैसे मर्द फेस करने पड़ते हैं। जब वो कोई सवाल करती है तो उसको जवाब नहीं दिया जाता, वो मर्द बैठ के खामोशी से सुनता है और जब उसको लगता है कि अब बात जो है वो उसके कोर्ट में नहीं जा रही, अब जो बात है उसके हक में नहीं जा रही बल्कि उसके मुखालिफ सिमत में जा रही है, तो वो चीखना शुरू कर देता है। वो जो अपना मर्द एक डोमिनेशन है हमारी सोसाइटी के अंदर, उसका फायदा उठाते हुए जो है वो इस किस्म की बदतमीजी करता है। ये वजह है कि हमारी खवातीन जो हैं वो इल्म हासिल करने में कामयाब नहीं हो पा रहे। उसके बाद जो आपका देहाती लेवल है, उस देहाती लेवल के ऊपर जो आप बार बार इस वीडियो के अंदर भी बात कर रहे हैं कि मस्जिद को पावरफुल होना चाहिए, मदरसे को पावरफुल होना चाहिए, और ये सारा देवबंद और जो पूरा एक स्ट्रक्चर आप बताते हैं उसके अंदर, और कहते हैं जी कि इसको पूरा कंट्रोल्ड होना चाहिए और इसके जगह से फतवे लेने चाहिए और ये होना चाहिए और वो होना चाहिए। यही लोग हैं असल जिम्मेदार खवातीन को लाइल्म रखने का, जिनको आप ताकत देने की बात कर रहे हैं। अभी भी ताकत उन्हीं के तो पास है। यही जो जिनकी बात कर रहे हैं आप, इन्हीं के फतवों की वजह से, इन्हीं की बातों की वजह से जो खवातीन हैं वो इल्म हासिल नहीं कर पाती। इन्हीं मस्जिद और मदारिस ने इन लोगों की जो आम देहाती हैं उनकी ट्रेनिंग की है कि ये जो तालीम है ये गैर इस्लामी तालीम है। स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी की, इसको गैर इस्लामी तालीम कहते हैं, वो गैर शरई तालीम कहते हैं। वो इसके ऊपर वो कहते हैं जी कि ये क्या कह लें कि ये यहाँ पर तो कोई तालीम हासिल नहीं की जा रही, यहाँ पर तो नाच गाना हो रहा है और ये हो रहा है और वो हो रहा है और फलां हो रहा है यूनिवर्सिटियों, कॉलेजेस और दीगर के अंदर। किसने रखा है दूर?
کس نے رکھا ہے نا دور. یہ بات آپ بھی بہت خوبی سے جانتے ہیں کہ جناب یہ اس کو خواتین کو بچیوں کو دور رکھنے میں سب سے بڑا ہاتھ ہمارے مولویوں کا ہی ہے, ہمارے مدرسوں کا ہی ہے, جن کو آپ پاورفل بنانے کی باتیں کر رہے ہیں. جو ہماری تعلیم ہے اسکول لیول تک کی, وہاں پر تو جو گورنمنٹ کے اسکولز ہیں, کالجز بھی ہیں, وہاں پر تو خواتین علیحدہ علیحدہ اسکولز اور کالجز میں پڑھتی ہیں. لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو وہاں پر بھی تعلیم نہیں حاصل کرنے دیتے. وہ کہتے ہیں جی کہ مدرسے کے اندر, وہ اسکول کے اندر جائے گی تو وہاں پر کچھ اور سیکھ کر آئے گی اور پھر یہ کرے گی اور وہ کرے گی. ان کو ڈر ہوتا ہے کہ اگر یہ اسکول کے اندر چلی گئی, اس کو اپنے حق کا بارے میں علم ہو گیا تو یہ حق کے بارے میں سوال کرنا بھی شروع کر دے گی, یہ پوچھنا شروع کر دے گی کہ بھائی میرا یہ حق ہے, یہ مجھے اسلام نے وراثت کا حق دیا ہے, مجھے یہ جو ہے کیا کہہ لیں کہ مجھے اب برابری کے حقوق حاصل ہیں, میں اپنی مرضی سے شادی کر سکتی ہوں, اپنی پسند کی شادی کر سکتی ہوں, اپنے جو جس طرح سے بھی اپنی زندگی گزارنا چاہوں وہ زندگی گزار سکتی ہوں, یہ مجھے اجازت ہے اس بات کی. تو جب وہ یہ بات کرنا شروع کرے گی تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس کا ساتھ دیں گے؟ یہ تو پہلے سے ہی جو ڈرے ہوئے مرد ہیں, جن کو لگ رہا ہے کہ آنے والے چند سالوں کے اندر خواتین جو ہے وہ ڈومینیشن کر لیں گی اور یہ جو ہے وہ کسی جوگے نہیں رہیں گے, تو وہ تو پہلے سے ہی چیخ رہے ہیں. اب اصل میں آپ دیکھ رہے ہوں گے آج کل جو ہے نا وہ فرسٹریشن بہت زیادہ بڑھ رہی ہے مردوں کی, اور یہ تلملائے پھر رہے ہیں کیونکہ خواتین ہر میدان کے اندر جو ہے وہ بازی لے کے جا رہی ہیں. جس آپ سیکٹر کو اٹھاتے ہیں وہاں پر آپ کو نظر آتا ہے کہ جی خواتین آگے ہیں. آپ جو ہے وہ سب کچھ ہونے کے باوجود ابھی بچیوں کو اس طرح سے تعلیم حاصل کرنے نہیں دی جا رہی. بہت ساری بچیاں جو ہیں وہ اسکولوں, کالج, یونیورسٹیوں سے باہر ہیں. اس کے باوجود آپ جو ہے وہ نمبرز تو دیکھیں ذرا. اگر 200 بندہ پاس ہوتا ہے کمپیٹیٹیو ایگزامز میں تو اس میں سے 84 بچیاں جو ہیں, 84 بچیاں ہیں. تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ لیول ہے. تو ان کو لگتا ہے کہ اگر ہم نے تمام خواتین کو جو ہے وہ یونیورسٹیوں, کالجز اور اسکولز میں جانے دیا تو اگلے 10-12 سال میں کیا ہوگا. آپ سوچ سکتے ہیں نا کہ اگلے 10-12 سال میں کیا ہوگا کہ 200 میں سے 150 بچیاں ہوں گی. اور وہ پھر بچیاں جب سنبھالیں گی, جب وہ اسسٹنٹ کمشنرز بنیں گی, جب وہ ڈپٹی کمشنرز بنیں گی اور پھر وہ اس معاشرے کو چلائیں گی, اس بیوروکریسی کو چلائیں گی, تو پھر لگ پتا جائے گا مردوں کو نا. اس وجہ سے ڈرتے ہیں, اس وجہ سے خوف کھاتے ہیں کہ یار یہ تو بات کس طرف نکل گئی ہے. کیونکہ اب ذہانت اور معاملہ جو ہے اس سے چلنا ہے. اب وہ معاملہ نہیں ہے کہ آپ نے ڈنڈا اٹھایا ہے اور ڈنڈے سے آپ اپنے کام لے رہے ہیں, ایسا نہیں ہوگا. اب جو ہے وہ آپ کو اگر اس معاشرے کے اندر مردوں کو ویسے تو برابری کے حقوق ہونے چاہیے, لیکن اگر ان لوگوں کو جن کو یہ برتری کا جنون سوار ہے, ان برتری کا جنون سوار والوں کو اگر اپنی برتری قائم رکھنی ہے تو پھر ان کو ہر فیلڈ کے اندر ماہر ہونا پڑے گا. کیونکہ خواتین تو اب ہر چیز کے اندر اسپیشلائزیشن کر کے آ رہی ہیں, ماہر بن کر آ رہی ہیں. جن کو موقع مل رہا ہے اور جن کو موقع نہیں مل رہا وہ بیٹھی تلملا رہی ہیں, اور جب ان کو بھی موقع ملے گا تو وہ بھی انشاءاللہ جھنڈے گاڑ دیں گی. تو پھر آپ لوگ تب دیکھیں گے کہ یہ ہو کیا گیا ہے. تو لہٰذا ان کا راستہ نہ روکیں, کیونکہ اب یہ راستہ روک نہیں سکتے آپ. اب وہ دور چلا گیا کہ آپ ان کا راستہ روک لیں گے. اب جو ہے وہ بہت جلد یہ آنے والا ہے معاملہ, اور اسی لیے یہ تلملائے ہوئے ہیں, اسی لیے یہ بھڑک رہے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ اب ایک آپ کی جو صوبہ ہے, اس صوبے کی جو وزیر اعلیٰ ہے وہ خاتون ہے. صوبہ پنجاب جو ہے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ, اس کی وزیر اعلیٰ خاتون ہے. اور اس کی کارکردگی آپ کا جو پچھلا مرد وزیر اعلیٰ تھا عثمان بزدار, اس سے 2000 گنا بہتر, 2000 گنا بہتر. اسی طرح آپ دیکھ لیں, میں کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہا, ہر پارٹی کے اندر دیکھ لیں کہ بھائی سارے مرد بھاگ گئے ہیں, پارٹی تتر بتر ہو گئی ہے. پی ٹی آئی کی اکثریت کی بات کر رہا ہوں, ساری تتر بتر ہو گئی. صنم جاوید جو ہے وہ آج بھی جیل کے اندر ہے, عالیہ حمزہ جو ہے وہ آج بھی جیل کے اندر ہے اور ڈٹ کے مقابلہ کر رہی ہے. اسی طرح آپ پیپلز پارٹی میں دیکھ لیں, وہاں پر ہینا ربانی کھر ہیں, شہلہ رضا ہیں, شیری رحمان ہیں, باقی خواتین ہیں جو بہت اچھا, آسفا بھٹو ہیں وہاں پر جو بہت اچھا کام کر رہی ہیں پالیٹکس کے اندر. اور یہ سوسائٹی جو ہے وہ اب جا رہی ہے بھائی. یہ جو مینز ڈومینیشن ہمارا معاملہ تھا نا, یہ اب ہاتھ سے نکلنا شروع ہو گیا ہے, اور خواتین نے اس کے لیے بڑا اچھا طریقہ استعمال کیا ہے. انہوں نے جو ہے وہ ڈنڈے سوٹے اٹھا کے, تلواریں اٹھا کے نہیں بھاگی ہمارے پیچھے. انہوں نے ہر چیز کے اندر جہاں پر ان کو موقع ملا انہوں نے جھنڈے گاڑ دیے. ان کو پالیٹکس کے اندر موقع ملا, وہ پالیٹکس کے اندر آئیں, انہوں نے اپنا حصہ حاصل کیا. ابھی انہوں نے اس کو لے کے جانا ہے آگے. اسی طرح سے جو ہے وہ کیا کہہ لیں
بیوروکریسی کے اندر آ رہی ہیں، تو یہ اگلے 10-12 سال کے اندر بھائی مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہ بدلنے جا رہا ہے، یہ تبدیل ہونے جا رہا ہے، یہ جو ڈومینیشن ہے مردوں کی یہ ختم ہونے جا رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے۔ تو لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان خواتین کو برابر کے جو ہے وہ حقوق ملے، اور بار بار اس میں کہہ رہے ہیں کہ اگر خاتون جو ہے اس کو کوئی ایسا مرد مل جاتا ہے، سائل ادیم کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر کسی کو ایسا مرد مل جاتا ہے خاتون کو جو مارتا پیٹتا ہے، زنئی اس کو شرابی ہے، اس طرح کی چیزیں اس کے اندر، یا وہ اچھا بندہ نہیں ہے، تو اس کو اس سے خلا لے لینا چاہیے۔ خلا وہ اس وقت ہی لے گی نا جب وہ اتنی طاقتور ہو، اتنی زیادہ جو ہے وہ سٹیبل ہو کہ وہ اپنے معاملات کو چلا سکے، وہ فائنینشلی اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہ ہو۔ تو اس کو فائنینشلی انڈیپینڈنٹ کرنے کے لیے سب سے پہلا جو طریقہ ہے وہ اس کو تعلیم حاصل کروانا پڑے گی، اس کو تعلیم ملے گی، وہ فیلڈ کے اندر جائے گی، کام کرے گی، تب ہی وہ انڈیپینڈنٹ ہو سکتی ہے، تب ہی وہ اپنے طریقے سے چلائے گی۔ اور یہ ایسا ہونے جا رہا ہے اگلے 10-12 سالوں کے اندر، میں دیکھ رہا ہوں۔ اب بہت ہو گیا، بس بہت ہو گیا، اب یہ جو ہے وہ اسی لیے تلملائے پھر رہے ہیں۔ یہ آج کی ویڈیو تھی، اگر پسند آئے تو لائک شیئر کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنی رائے ضرور بتائیے گا، اور اگر چینل کو سبسکرائب کرنا چاہیں تو وہ بھی ضرور کر دیجیے گا۔ گڈ بائے۔